Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Salatu ve selamu ala eşrefel enbiyâi vel mürselîn ve ba'd. Fakat kâle Allahu Teâlâ fil Kur'ânil azîm. Euzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rafa'nâ leke zikrak. Sadakallahu ve sadaka rasûluhu nebiyyul kerîm. Ve nahnu alâ zâlike mineşşâhidîn ve şâkirîn. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک لیے اسی کی خاطر اسی کو سجدی ہے اسی کے لیے لائق ہے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بادشاہ حاضر و ناظر مختار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر جن پہ درود و سلام بھیجتا ہے تو خدا آپ کا رب اور جن کے ذکر پاک کو خالصتاً آپ ہی کی خاطر بلند فرمایا تو آپ کے رب نے الحمدللہ اس کے فضل اس کے کرم سے حاجی بشیر صاحب کے گھر پہ حسب معمول انتہائی روحانی وجدانی خوبصورت محفل میلاد پاک سجی ہوئی ہے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے محبت میں ڈوب کر انہوں نے سجائی ہے اور سارے اس خوبصورت محفل میں اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اپنے عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں اس وقت قبلہ شاہ صاحب اور اس کے بعد پھر حسان صاحب محفل کو جو رنگ دے چکے ہیں انہی لمحات کو کہا جاتا ہے کہ حضوری کے لمحات اللہ کے کرم سے ملتے ہیں اس کے فضل سے ملتے ہیں اور اس کے احسانوں سے ملتے ہیں اس پر ہم اپنے رب کا جس قدر شکر ادا کریں کم ہے وقت ہے نہیں کوئی موضوع چھیڑنے کا کوئی بات کرنے کا ابھی حضرت مولانا اپنے خوبصورت بیان میں اپنے دربار اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خوبصورت دربار کی حاضری کی بات فرما رہے تھے اور خوبصورتی سے انہوں نے کہا کہ یہ جو محافل ہوتی ہیں درحقیقت یہ درحقیقت یہ حاضری کا ذریعہ بھی ہیں اور یہ حاضری بھی ہیں کہ رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ چیز کوئی چھپی ہوئی تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے آپ ہمارے دلوں کی کیفیات کو دیکھنے والے آپ ہر چیز کے جاننے والے ہر چیز کی خبر رکھنے والے کہ کون کہاں یہ اپنا ذکر فرما رہے تھے کہ میں اپنے بادشاہ کے آگے بات تو سیدھی سی ہے نا ان کو لگا ان کو دکھ ہوا ان کو تکلیف ہوئی کہ میں اپنے آقا کے حضور کھڑا ہوں کسی کی بیچ میں آنے کی یا کسی کا بیچ میں بات کرنے کا کوئی سلسلہ ہے ہی نہیں وہ ہمارے نبی ہیں ہم آپ کے امتی ہیں ہم ادھر اولڈ ہم نے بانٹ کے اپنے آقا کو پکارے تو ہم اپنے آقا کو پکارتے ہیں ہم اس پاک سرزمین کی طرف کھچے چلے جاتے ہیں تو اپنے آقا کے لیے جاتے ہیں اور اس سرزمین کو رنگ لگے ہوئے ہیں نا دنیا مخلوق بھاگتی دوڑتی ہوئی جاتی ہے مدینہ پاک حاضر ہوتی ہے یا مکہ پاک حاضر ہوتی ہے کس لیے جاتی ہے کیا وجہ ہے صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ پاک میں آپ رونق افروز بیت اللہ شریف کو آپ رنگنے والے ادھر کی کشش ادھر کی محبت ہمیں کھینچ کے لے کے جاتی ہے تو صرف اور صرف ایک بات ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے بادشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ ادھر بھی ان کی محبت کو دیکھ رہے تھے
آپ ادھر بھی ہم سب کی محبت کو دیکھتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی چیز بھی پوشیدہ دوستوں نہیں تھی, نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے بادشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنے تعلق, اپنے رشتے اور اپنی محبت کو مضبوط سے مضبوط تر کریں. اپنے بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں کھو کے رہیں, ڈوب کے رہیں. اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے, ہمیں آپ کو پتہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشخبریاں دے رکھی ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام خوشخبریاں دینے والے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہر چیز کے جاننے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ساتھ تعلق کو, رشتے کو, عقیدت کو مضبوط سے مضبوط تر کیجیے. اور حقیقت میں ہے بھی یہ, میں نے ذاتی طور پہ بھی ادھر مشاہدہ کیا کہ جتنا اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں, ایسے سلسلے ہوتے ہیں, اتنا ہی اس شاخ کے سینوں میں محبت بڑھتی ہے. ادھر بڑے بڑے خوبصورت منظر دیکھنے میں آتے ہیں. ایک بار جیسے یہ فرما رہے تھے, اور ایک دوست ہے ڈاکٹر صاحب, ان کو کسی نے آگے کر دیا, وہ جو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے, وقت نہیں کہ میں اس طرف چل پڑوں, میں جو بات کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب, انہیں دیا کسی نے دکھا اور کہا کہ چل آگے, نکل آئے. آج بھی موجود ہیں. ان کو بڑی تکلیف سی, جیسے حضرت ابھی فرما رہے تھے نا, دکھ ہوتا ہے انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ ہم آئے ادھر کس لیے ہیں. اپنے آقا کی خاطر آئے ہیں, اپنے آقا کی خاطر جیتے ہیں. اپنے بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہمارے دلوں میں ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں میں قائم رکھے. یہ اس کا ہمارے اوپر کرم ہے. یقین رکھو دوستو, یہ اس کا ہمارے اوپر کرم ہے. یہ اس نے ہمیں اپنے فضل سے نواز رکھا ہے. یہ اس نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہمیں عطا کر رکھی. یہ محبت اسے ملی ہے. شاہ میں اکثر کہا کرتا ہوں, یہ محبت ملی ہے. آپ جائیں, دنیا جہان میں چلے جائیں, کسی بھی مقام پہ چلے جائیں, خواہ وہ عرب شریف ہو, خواہ وہ پاکستان ہو, خواہ وہ انگلینڈ ہو, جس کا تعلق رسول اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, جس کے دل میں آپ کی محبت آ گئی ہے, قسم ہے اس کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, آپ کے پاس آنکھیں ہیں. بظاہر الیا کسی نے کیا بنا رکھا ہے, ہڈی وڈی داڑھی ہوئے, لمبا سارا اتر پگڑ ہوئے, جبا شپا پایا ہوئے, اور ایک طرف میں کچھ سادہ سا لباس میں کھڑا, کچھ بھی نہ ہو اس کے پاس, چہرہ دونوں کا دیکھ لے, اس کا چہرہ گواہی دے گا اس کے محبت والے, اس کے چہرے سے کرختی گئی ہو, اس کے اوپر اللہ کا کرم ہوا ہوگا, اسے اللہ تعالی نے نماز رکھا ہوگا. یہ رسول اللہ کی محبت, اس سے بڑھ کر کائنات میں کوئی خزانہ نہیں ہے میرے شیخ کامل. حکیم اللہ عالم رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ علیہ, آپ اکثر فرمایا کرتے ہیں اپنے دوستوں کی تربیت کرتے ہوئے, آپ فرماتے ہیں کسی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت دے دی نا, اس سے بڑھ کر کائنات میں امیر کوئی نہیں ہو سکتا. اور دنیا جہان کے مال و اسباب اس کسی کے پاس ہو, آپ کی محبت نہ ہو, اس سے بڑھ کر خالی کوئی نہیں ہو سکتا. آپ اکثر یہ فرمایا کرتے ہیں. وہ بات کر رہا تھا ڈاکٹر صاحب, کہ ڈاکٹر صاحب نکلے, میں بھی ادھر ہی تھا, وہ آ کے بابے بلال سے آگے آ کے بیٹھ گئے, اور اسی طرح جیسے یہ فرما رہے ہیں رو رہے تھے, اور روتے روتے آنکھیں بند ہوئی, زارو قطار روتے ہوئے کہ میں اپنی آقا کے آگے کھڑا تھا. ادھر ہمارے لیے ادب ہے, جیسے یہ فرما رہے تھے کہ خاموشی سے, وہ ہمارے لیے بڑا مقام ادب ہے, بہت بڑا مقام ادب ہے. ادھر بس وہی مقام ہے, اور ادھر کوئی جب بھی جاتا ہے نا محبت والا, وہ لے کے آتا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب, یہ کہتے ہیں ادھر بیٹھا بیٹھا رویا, اسی طرح روتا روتا ایک کسی کیفیت میں چلا گیا, اون سی آ گیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے ہوئے تشریف لائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تھپکی دی, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کیوں بھر ہوتا ہے, کیوں پریشان ہوتا ہے, میری محبت میں آیا نا, میں تو تیری ہر حال کو دیکھ رہا ہوں. اس جگہ پہ آپ نے اتفاق نہیں فرمایا,
آپ اتنی تسلی دے دیتے ہیں, آپ اتنی تشفی فرما دیتے ہیں, آپ اس انداز سے نواز دیتے ہیں, اس سے بڑھ کر کچھ ہو سکتا ہے؟ ادھر آپ نے بات کو ختم نہیں فرمایا. وہ ڈاکٹر صاحب آج بھی ہیں, ان کے اوپر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس انداز سے کرم فرمایا. آپ نے فرمایا کہ تھپکی دیتے دیتے وہ کہتے ہیں آپ نے گھڑی میں نکال دی, گھڑی نکال کے میری کلائی پہ باندھی, اور جب میری آنکھ کھلی تو گھڑی میں دل کی کیفیت کو دیکھتے ہیں, آپ تو ہمارے حالوں کے دیکھنے والے ہیں, آپ سے کیا چیز پوچھتا ہے؟ ہمارے لیے تو سب کچھ آپ ہی ہے, ہمارا دین آپ ہے, ہمارا ایمان آپ ہے, ہمارا قبلہ آپ ہے, ہمارا کعبہ آپ ہے. بڑا خوبصورت سا شعر ہے, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, وہ نور سلطان صاحب پڑھا کرتے ہیں, شب و روز الفت کا اظہار کرنا, حضور آپ سے پیار, بس پیار کرنا, یہی دین میرا, یہ میرا دھرم ہے, کرم ہی کرم ہے, یہ ہمارے پر کرم ہی کرم ہے, اس سے بڑھ کر کوئی کرم نہیں ہو سکتا. یہ آپ کا کرم ہے ہمارے اوپر, بہت بڑا کرم ہے دوستو. اس پہ ہم اپنے رب کا جتنا شکر ادا کریں, جس قدر شکر ادا کریں, ہم شکر ادا کر نہیں سکتے. بڑے کریم ہے, بہت مہربان ہے, وہ بہت ہی مہربان ہے. اپنے ساتھ واجہ پاک کے آگے تھا, کہہ رہے تھے تو جیسی عادت ہے چلتے جاؤ. میں اکثر ہمارے مولانا اشرف صاحب پھان یہ کہتے تھے, چاہ چڑتالی وہ بڑی محبت والے دوست ہیں ہمارے, وہ اکثر شعر پڑھا کرتے تھے کہ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں پہ گروں, گر فرشتے مجھ کو اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں, اے فرشتوں اب اس پایا ناز سے میں کیوں گھر اٹھوں, تمہیں کیا پتا میں کیا قیمت دے کے آیا ہوں, اس تک پہنچنے کے لیے مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. مجھے وہ اتنا اچھا لگتا ہے, میں پڑھتا رہتا تھا اکثر, میری زبان پہ یہ ہوتا. ادھر جا وہ چلایا آگے چلا, دل میں خیال آیا تو کہتا ہے قبر میں گرے گا پکڑ لے گا, ادھر معاذ پاک کو تو ہاتھ لگانے نہیں دیتے, ادھر انہیں کھینچیا اور کھینچنے کے بعد کیا تیرے ہاتھ اس قابل ہیں کہ ادھر رکھ سکے, یہ سوچتے ہوئے ایک عجیب کیفیت میں چلا گیا. واقعی بڑے بادشاہ ہیں, بہت بڑے بادشاہ, بہت بڑے بادشاہ ہیں تیرے ہاتھ, اور وہ پائے مبارک. یہ سوچتا ہوا آ کے یہ ادھر قدمین شریفین میں ہمارا ڈیرا تھا, قدمین شریفین میں ہمارا ڈیرا ہے, رسول اللہ فرمانے لگے وہ چلیا رشتہ میرے نال ہے ڈردا فرشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی ہے حضرت, آپ آپ ہی ہیں, آپ کی محبت میں نکلا ہوا ایک آنسو, آپ کے آگے حاضر ہوا ہوا ایسا بندہ, یہو جا بندہ ہوئے حضور دا دربار ہوئے اللہ حضور اتنے کریم ہیں, اتنے کریم, اتنے کریم کہ کروڑوں دشمن, لاکھوں لوگ بلائے کروڑوں دشمن, لیکن حضور یا رسول اللہ قربان جائے ہمارے اوپر, قربان جائے آپ کے اوپر, قربان جائے آپ کے اوپر, بس آپ مل گئے, ہمیں سب کچھ مل گیا, ہمیں نہ کسی کی کوئی پرواہ ہے, نہ کسی کی ضرورت ہے, نہ کسی کی طرف دیکھنے کی لوڑ ہے, بے شک لوڑ ہے, کیا بڑھتے پڑھے کیا صبح آپ گنبد خضرا, کیا گنبد خضرا کا صاحب کلا, کعبے کا کعبہ, بلد کا نقشہ, گنبد خضرا, گنبد خضرا, ہمارا دین ہمارا ایمان سب کچھ یہی ہے, سب کچھ.
اسی محبت پہ رو دوستو, یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے, یہ اللہ کریم کا کرم ہے, یہ اس کا احسان ہے. اور اے ہمارے رب, تو فرماتا ہے تو نے احسان کیا, یقینی طور پہ تو نے احسان کیا, یقینی طور پہ تو نے احسان کیا. اور ہم, ہماری نسل ہے, ہمارے آبا و اجداد تو میں سکھا کے کوئی بھی تیرے اس احسان کا شکر نہیں ادا کر سکتا. یہ تیرا کرم ہے, یہ تیرا کرم ہے. احسان کیا اور ہمیں بتا کے بھی رکھا ہے, سنبھال کے بھی رکھا ہے, کھڑا کر کے بھی رکھا ہے. یاد رکھو, یہ احسان ہے, یہ مجھ اللہ کا احسان ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو بس زندہ رکھے تو بس اسی محبت میں, اسی خوبصورت عشق میں, اسی مالحانہ عشق میں, مارے تو اسی عشق میں, قیامت کے دن اٹھائے تو اسی عشق میں. رب تعالیٰ ہم سب کے صغیرا و کبیرا گناہ معاف فرمائے. رب تعالیٰ بس ہمیں وفادار رکھے اپنے نبی کا, ہماری زبانوں سے بات نکالے اپنے نبی کی, ہم گن گائے تو اپنے نبی کے, ہمارے دل میں ہو تو اپنے نبی, ہمارے دماغ میں ہو تو اپنے نبی, ہم جیے تو اپنے نبی کی خاطر, مرے تو اپنے نبی کی خاطر, اٹھے تو اپنے نبی کی خاطر. ہم آئے یہاں آپ کے لیے, دہن میں زبان آپ کے لیے, اٹھے بھی وہاں خواہش ہے.